अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। इंतहाई अफसोसनाक खबर, शर्मनाक और शर्मिंदा कुन। मुल्तान की एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हुआ है। यूट्यूब पॉलिसी की वजह से मैं इस वीडियो को कंप्लीटली आपके सामने नहीं रख सकती, नहीं दिखा सकती, बट आई कैन एक्सप्लेन कि हुआ क्या है। वीडियो में बड़ा क्लियरली ये देखा जा सकता है कि एक 60 साल के बुजुर्ग शहरी हैं, मोटरसाइकिल पर ये जा रहे हैं। आगे से एक बदमाश एसएचओ पुलिस गर्दी करता है, एकदम से आ जाता है बाइक के आगे, बुजुर्ग के गले पर जोर से झपट्टा मारता है, गर्दन पर हाथ डालता है, कॉलर हाथ में आ जाता है शर्ट का, उससे उसको खींचता है गिरेबान को और जोर से उसको जमीन पर दे मारता है, खींचता है, घसीटता है और बदतमीजी भी करता है। उस शरीफ बंदे को यही नहीं पता कि मेरे साथ क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये कौन है, बस इतना पता है वर्दी वाला बंदा है। फिर डाला मंगाया, डाले में डाला और थाने भेज दिया। इस सारे वकुआ की एक वीडियो बन गई और वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। पुलिस सीनियर अफसरान प्लस मरियम नवाज तक जब ये वीडियो पहुंची तो उन्होंने इसका भरपूर एक्शन लिया। ये मामला खुलता है कि इसकी दुश्मनी क्या थी, ये पुलिस गर्दी क्यों की गई सरेआम सड़क पर दिन दिहाड़े। तफसीलात की तरफ आऊंगी और डिटेल से आपसे बात करूंगी। ये वीडियो बनी है जी मुल्तान में। ये शख्स जो आपको इस वीडियो में नजर आ रहे हैं, आपको स्क्रीनशॉट्स में नजर आ रहे हैं, इनका नाम है गुलाम अकबर साहब। इनकी उम्र है 60 साल। ये बुजुर्ग शहरी हैं, ये बड़े शरीफ आदमी हैं। ये बिल्कुल वैसे हैं जैसे हमारे घरों में हमारे बुजुर्ग होते हैं, बड़े होते हैं। कहते हुए भी मुझे शर्म आती है, लेकिन वो कहते हैं ना कि जब भी आप किसी के ऊपर कोई असूल लागू करते हैं, कोई कानून बनाते हैं, कोई बात करते हैं, सबसे पहले आपने कहना है कि ये मेरे लिए पहले है, बाद में लोगों के लिए। तो मैं व्लॉग में जो ये कह रही हूँ कि बुजुर्ग शहरी, तो आप देखने वालों के घर में बाप भी होगा, ससुर भी होगा, भाई भी होगा, बड़े भी होंगे, इसी तरह मेरे घर में है और सबके घर में मौजूद होते हैं और इस बदमाश सच्चों के घर में भी मौजूद होंगे। ये बाबा जी मजदूर हैं, फर्नीचर का काम करते हैं। किसी बंगले पर फर्नीचर का ये काम कर रहे थे 30 जनवरी को जब ये वाकया पेश आया है। एक होती है ग्लू जो फर्नीचर को जोड़ने के लिए इस्तेमाल होती है, वो ग्लू बाबा जी के पास हो गई खत्म। बाबा जी क्या करते हैं, बाइक पकड़ते हैं और जाके बाजार से ग्लू लेने का इरादा करके निकल पड़ते हैं। रास्ते में लगा हुआ है सिक्योरिटी का रूट। अब सिक्योरिटी रूट क्या होता है बहुत से लोगों को पता होगा, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता दूं, जब कोई वीआईपी आला अफसर निकलता है तो सिक्योरिटी का रूट लगा दिया जाता है कि भाई इसको सिक्योर करना है। सिक्योरिटी रूट में आम शख्स ना गाड़ी, ना बाइक, ना रिक्शा या कोई भी और व्हीकल नहीं लेकर जा सकता जितने जगह पर ये सिक्योरिटी रूट लगा होता है। इसे कहते हैं सिक्योरिटी रूट। अब सिक्योरिटी रूट लगा हुआ है जहां पर मुख्तलिफ एसएचओस की और नफरी की ड्यूटी होती है। उस टाइम वेस्ट इंडीज की टीम ने एयरपोर्ट भी रवाना होना था, रवाना बल्कि हो चुकी थी और रास्ते में थी। बाबा जी गुलाम अकबर अल्लाह का बंदा साइड से होकर आराम से अपनी बाइक के ऊपर अपने ध्यान में जा रहा है। आगे से ये बदमाश एसएचओ को फिरौन की तरह नमूदार हुआ है और आते सार इसका नाम शफीक अहमद है एसएचओ का। मैं आपको पहले इसके बारे में बता दूं, इसका नाम शफीक अहमद है। डेजिग्नेशन में जी ये एसएचओ है, हरकतों में ये बदमाश है, बावर्दी, और ये न्यू मुल्तान पुलिस स्टेशन में इस टाइम तैनात था। बाबा जी को कोई ध्यान नहीं है आसपास का, कोई पंगे का, कोई मसले का, कोई रूट का। वो अपने ध्यान में, बुजुर्ग आदमी है, बाइक चला रहे हैं। पता नहीं हैंडल भी, मुझे बहुत अफसोस हो रहा है, हैंडल भी बाइक का प्रॉपर पकड़ने की सकत उस बूढ़े हाथों में थी या नहीं थी, तसव्वुर कीजिए, लेकिन चला रहे हैं रोजी रोटी के लिए। अच्छा, ये क्या करता है आदमी एसएचओ, ये अचानक से नमूदार हो गया, आगे आ गया, आके इसने जोर से झपट्टा मारा है, हाथ मारा है बाबा जी की गर्दन पे, नाखून ज़ाहिर है गर्दन पे लगे होंगे, कॉलर शर्ट हाथ में आ गई है, कमीज, उसको जोर से खींचा है, मधोला है, पकड़ के नीचे फेंक दिया है बाइक से सड़क के ऊपर, और फिर उसके बाद गालन गलोच और बदतमीजी और ये सिलसिला इसका जारी है। उसके बाद में आपको बताऊं कि इसने जब ये तमाशा सारा सड़क के ऊपर किया है, अल्लाह के बंदे की वीडियो बन गई है, किसी ने बना दी। बहाउद्दीन जिक्रिया थाना है जी मुल्तान का, वहां पर इस बुजुर्ग को बदमाश एसएचओ ने मुंतकिल कर दिया। 2 बजे हवालात में इसको बंद किया गया, जिसने शायद
کوئی زندگی تھانہ یا حوالات کا منہ نہ دیکھا ہو. ہر بندے نے نہیں دیکھا ہوتا, لوگ شریف بھی ہوتے ہیں. جو 60 سال کی عمر میں فرنیچر پہ مزدوری کر رہے ہیں نا, وہ پھر شریف ہے, روزی روٹی حق حلال کما رہا ہے. شام کو 5 بجے حوالات کا تالا کھولا اور بابا جی کو نکالا باہر. اب چھوڑا اس لیے نہیں ہے حوالات سے باہر کہ ترس آ گیا ہے یا غلطی کا احساس ہو گیا ہے, اس لیے نکالا تھانے سے باہر 3 گھنٹے کے بعد حوالات سے باہر کہ یہ ویڈیو وائرل ہو گئی تھی. اگر ویڈیو وائرل نہ ہوتی, میں آپ کو بتاتی ہوں, پولیس کے پاس 1000 راستے ہوتے ہیں کسی کو پھنسانے کے یا کسی کو نکالنے کے. اعلیٰ پولیس افسران تک یہ ویڈیو نہ پہنچتی تو شاید ایکشن نہ ہوتا, اور اگر ایکشن نہ ہوتا ساری رات بزرگ حوالات میں ہوتے, اسی دوران ایک پرچہ بھی کٹ جاتا کار سرکار میں مداخلت کا. میں نے کہا نا 1000 راستہ ہے ان کے پاس. پھر کل کیا ہوتا, ان کا کوئی بچہ وچہ وکیل ڈھونڈتا پھر رہا ہوتا کہ ابو کی ضمانت کرا لیں, ابا جی تھانے میں بند ہیں. یہ ہونا تھا اگر ویڈیو وائرل نہ ہوتی. عوام نے اس ویڈیو پر شدید قسم کا رد عمل دیا ہے, گالم گلوچ اور نفرت کا اظہار کیا گیا ہے. عوام کے شدید رد عمل کے بعد عوام نے بہت سے سوالات اٹھائے اور کچھ میں بھی آپ کے سامنے اٹھانا چاہوں گی. یہ 60 سال کے بزرگ ہیں, اس بندے کے دل میں نہیں آیا کہ کہیں اس کو دل کا دورہ نہ پڑ جائے, میں دھڑام کر کے کھینچ رہا ہوں اس کو. بھائی ہر بندہ بدماش تو نہیں ہے آپ کی طرح, جس نے گالیاں دینی, اونچی اونچی بولنا ہے, جھٹکے کھانے, جھٹکے دینے, دورہ نہ پڑ جائے, کو پٹھا نہ کھینچ جائے, کو بازو نہ ٹوٹ جائے, کو ہڈی نہ ٹوٹ جائے. نو نیور, کوئی ٹینشن نہیں ہے, کیونکہ میں تو بدماش ہوں, میرے جسم پہ تو وردی ہے, با اختیار ہوں. اب سی پی او صاحب ہیں, آر پی او صاحب ہیں, انہوں نے ایس ایچ او کے خلاف ایک پرچہ بھی درج کیا ہے اور اس کی تصویر اتار کر اس کو پبلک بھی کیا ہے تاکہ عوام کے شدید رد عمل کا ایکشن دیا جائے پنجاب پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کہ ہم نے ایس ایچ او کو ایکشن دے کر پرچہ بھی درج کیا ہے اور کام بھی کیا ہے. بابا جی کہتے ہیں میں مارکیٹ سے گلو لینے جا رہا تھا, صاحب جی راستے میں وارڈن نے روکا, ایک چوک پر میں رک گیا, کھڑا رہا, اور بھی بائکس والے تھے وہ بھی رک گئے. پھر وارڈن نے اشارہ کیا جانے کا تو میں بھی چلا گیا, باقی بائکس والے بھی چلے گئے. 3 اشارے میں کراس کر کے آیا ہوں, مجھے کسی نے نہیں روکا, کسی نے نہیں بتایا, نہ کہا کہ یہاں پر سیکیورٹی روٹ لگا ہوا ہے. سب آ رہے ہیں اور میں بھی آتا جا رہا ہوں, کوئی مسئلہ مسائل نہیں تھا. مجھے نہیں پتا کہ یہ اس نے کر کیا دیا, مجھے تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے. یہ سارے کا سارا وقوع جو آپ کے سامنے میں نے رکھا, یہ اس کی کرتوت ہے. میں تھوڑا سا اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کرتی ہوں. جب سیکیورٹی روٹ پر یا کسی اور آفس میں سیکیورٹی کی ڈیوٹی پر پولیس کو لگایا جاتا ہے تو یہ کوئی کانسٹیبل نہیں ہے, یہ ایس آئی نہیں ہے, یہ جو صاحب بدماش ایس ایچ او ہیں یہ ایس ایچ او تعینات ہے. اس کا کام نہیں بنتا تھا بزرگ کو روکنے کا اور بزرگ کو یہ کہنے کا کہ بزرگو روٹ لگ گیا تو اسے کتنے جا رہے ہو. سمجھ آتا ہے اس نے اپنا کام کیا. کو بزرگ کو کہتا ہے یہاں سے نہیں جانا, منع کیا ہوا ہے, 2 منٹ ٹھہر جاؤ. بزرگوں سیکیورٹی روٹ ہے, کو 100 جملے بولے جا سکتے تھے یا نہیں, بتایا جا سکتا تھا یا نہیں بتایا. کیوں؟ کیونکہ وہ تو آل ان آل بدماش ہے بھائی. اس کا جو دل کرے گا وہ کرے گا, جو اس کا ہاتھ جہاں چلیں گے وہ چلائے گا. وہ نہیں دیکھے گا سامنے بزرگ کھڑا ہے, وہ نہیں دیکھے گا کوئی عورت کھڑی ہے, وہ نہیں دیکھے گا کوئی بیٹی بہن کھڑی ہے, کیونکہ اس کے جسم پہ وردی ہے, بدماشی ہے. علاقے کے جو بدماش ہیں وہ اس کے دوست یار ہیں, پیسہ بھی کھلا چکا ہے, تب یہ فرونیت آتی ہے. عام بندے میں یہ فرونیت نہیں ہوتی. میں بھی میری بات سے کچھ پولیس افسران نالا بھی ہوں تو 1000 مرتبہ ہوں. زیادتی ہے, غلط بات ہے. اس کا بیٹا بھی ہوگا گھر پہ, اس کی بہو بھی ہوگی, اس کی بیوی ہوگی, اس کے پوتے پوتیاں ہوں گے, نواسے ہوں گے. کیا دیکھتے ہیں کیا ہوا ہے ہمارے دادے کے ساتھ, نانے کے ساتھ؟ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. سہیل چودھری صاحب ڈی آئی جی لاہور تعینات رہے اور اس کے علاوہ اور بہت سی جگہوں پر ایز اے ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اور آپریشن کام کیا, اور آج کل آر پی او ملتان تعینات ہیں. سروسز میں ڈپارٹمنٹ میں ایک ایکٹیو آفیسر جانے جاتے ہیں. انہوں نے بزرگ کو اپنے دفتر میں بلایا ہے. اپنے دفتر میں بلانے کے بعد بزرگ سے معذرت کی ہے, ان سے معافی مانگی ہے. اس کی ایک ویڈیو بنی ہے اور وہ بھی سوشل میڈیا کی زینت بنی ہے پنجاب پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے. میں عام روٹین میں جب لوگوں سے بات کرتی ہوں تو میں یہ کہتی ہوں کہ ایک پولیس والا جو ہوتا ہے نا, اس کی عقل, اس کی سینس, اس کی آنکھیں, اس کی سمجھنے کی صلاحیت ایک عام شہری سے بہت زیادہ ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ سارا دن اس نے پبلک ڈیلنگ کرنی ہے, کرمنل کو ہینڈل کرنا ہے, کرمنل کو دیکھنا ہے, مینج کرنا ہے, پارٹیاں سننی ہے, دونوں سائیڈوں کی کہانیاں سننی ہے, اور اس میں سے
اصل بات باہر نکالنی ہے، اس لیے یہ بات تو کلیئر ہوئی۔ اب مجھے کہ بتائیے، کیا پولیس کا رویہ بدلنے کی اشد ضرورت نہیں ہے اعلیٰ افسران کو؟ کیا ان کو کاؤنسلنگ کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کی کاؤنسلنگ کی جائے؟ ان کو نہیں بتانا چاہیے کہ آپ کو ایس ایچ او اس لیے نہیں لگایا، آپ کو وردی اس لیے نہیں پہنائی کہ آپ لوگوں کو مارنا شروع کر دیں، لوگوں کے گریبان کھینچیں، گالیاں دیں، بدماشی کریں، بدتمیزی کریں؟ وردی اس لیے پہنائی ہے کہ آپ نے امن و امان قائم کرنا ہے۔ تعیناتی کے ٹائم اعلیٰ افسران کو چیک نہیں کرنا چاہیے کہ یہ بندہ جو میں بٹھا رہا ہوں پورے علاقے کے اوپر، یہ اس قابل ہے کہ علاقے کو کنٹرول کرے؟ اس کا کیلیبر ہے اتنا کہ یہ ڈیل کرے دونوں سائیڈوں سے؟ اگر تو ہے تو پھر بھائی آپ ضرور لگائیں، 1 کروڑ مرتبہ لگائیں، اور اگر نہیں ہے تو مہربانی کر کے پورے علاقے کا جینا حرام نہ کریں ایسے لوگوں کی تعیناتی سے۔ ایک بندے نے حرکت کی ہے، ویڈیو بن گئی، پورے ڈپارٹمنٹ کی شامت آئی ہوگی۔ شامت کیا آنی ہے؟ پورے ڈپارٹمنٹ کی بے عزتی ہو گئی۔ نہ کیا ہوتا یہ کام تو بے عزتی نہ ہوتی۔